مجھے ضمیر چھوئے کس انسان اس ہر کانچو ضمیر میرے پاس بھی ضمیر ہے آپ کے پاس بھی گناہ ون گناہ تیلے یل ضمیر کر پانے ملامت بایا چنا کرت نہ یہ کام ٹھیک تیلے چھ گناہ ون گناہ پیغمبر صبو فرمو یہ تمس صاحبس یہ ونیو گناہ کیا حس گو فرمو ہے الاثم ما حاک فی نفسک وکرہت ان یطلع علیہ الناس گناہ گو سو سا کام یس کام کرت سے دل پانے کھٹکی ضمیر کری پانے ملامت اندر تنہائی مز پانے ونکھ پنس پانس تنہائی مز دپس پانا یہ کام نہ کر ٹھیک یہ ضمیر ہے پتہ یل ضمیر مر تیل پڑو انا للہ و انا الیہ ربا سون ضمیر تھو زندہ وچھ گناہ گارس تہ ضمیر آسان زندہ تیلے فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یل اکس گناہ گارس گناہ گسان تمس اندر ملامت گسان دپان گناہ کور مے مگر پزہم نہ کرن تیلے چھ آ گناہ گار ژور ژپ گناہ کر اگر امس ضمیر چھ مرن تیلے چھ یہ نہ نوان گناہ کرن کیاز یل نہ ضمیر روڈ اکس بندس اگر رب سندس یہ چھ تحقیق کرن سرچ کرن جانچ پڑتال کرن بہ چھسا مخلص کیاز مخلصی گژھن نہ جنتس